سرکار عالی حضرت ہے یہ پہنچ گیا اور یہ قیامت کے منظر ہے ایک تصور ہے کہ جب تیرا محرم کو بنی اسد نے شہداء کے لاشوں کو دفن کیا ہے یہ ساری تفصیل برادر محترم مولانا عباس مصطفیٰ صاحب ابھی ہم اپنی تقریر میں بیان فرمائیں گے میں ان کو بلانے کے لیے بس یہ باتیں کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لا رہے ہیں اور وہ منظر آپ کے سامنے ہوگا کہ بنی اسد نے کس طرح سے لاشوں کو دفن کیا ہے ہماری حسرت ہے کہ کاش ہم گھر میں ہوتے اور امام حسین کے لاشوں کے نام کاش یہ سعادت ہمیں اس وقت میسر آ جاتی اس وقت میسر نہیں آئی تھی تو ہم یہ صحیح کرتے ہیں کہ ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ شہزادی آپ کے درگاہ کے سامنے ہم آپ کے بچوں کے لاشوں کی شبیہ دفن کر رہے ہیں مولا تمام حاضرین کی حاجات پوری کریں یہ زیارت مشرف زیارت سے مشرف ہو علامہ مولانا محمد عباس صاحب تقریر شروع کر رہے ہیں مصائب محمد والے محمد بیان فرما رہے ہیں آپ فلاحدہ فرمائے مصاف اور پورسہ دے معذور ہے کون ان کو ان کے جگر پاروں کا کہ ہم کربلا کے شہیدوں کو کی لاشوں کی شبیہ دفن کر رہے ہیں پر محمد والے محمد صلوات میری نا اور پریشان کر رکھا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ و ان تین بار کے تیر سے ظالم نے تیرے نام
کے سامنے محرم کا یہ منظر آپ پیش کر آپ منظر تشریف کی زیارت کر رہے ہیں خدا تمہیں سلامت رکھے کسی کے گھر سے ایک دو جنازے اٹھتے ہیں نا جوانوں کے جنازے ہوں یا وارثوں کے جنازے ہوں ہماری ماں بہنیں اپنا سرحد کی چڑیاں توڑ دیتی لیکن تیرا آپ کی بیٹی کربلا کے میدان میں تین دن کی بھوک اور پیاس کے بعد اپنے ماں جائے گو گوروں کی ٹاپوں سے پامال جلتی ہوئی زمین پر دیکھ کے چلی جا رہی تھی ہاتھوں میں لسکتی سر پر رہنا تھا بال کھلے تھے اے بھیا پینشن ملتا ہے تیرے لاشے کو دفنا کر سکی اپنے لال کا پرس قربانی بھی دی لیکن اکبر کو نہ بچا سکی عزاداروں 11 محرم کو قافلہ چلا گیا اب وہ وقت آ گیا کہ جب چلتی ہوئی زمین پر صحرا کا لال بے گورو کفن پڑا رہا اور یہ انجمن یادگار حسینی اپنے وطن میں سوئے نہیں ایمان میں یہ منظر پیش کرتی ہے اللہ سلامت رکھے ہمارے جوانوں کو ہماری دو ماؤں کی گودوں کو آباد رکھے جنہوں نے ایسے جواب پیدا کیے کہ جو زہرا کے دعا کا سبب بنے اور ان کے لالوں پہ ماتم کر رہے ہیں ان کے لالوں پہ آنسو بہا رہے ہیں کہ قبیلے بنیا سب سے عہد و پیمان ہو گیا تھا کہ ہمارے لاشوں کو دفن کر دینا اور اب وہ وقت آ گیا کہ جب ان کی عورتوں نے آ کے دیکھا کہ یہ قافلہ چلا گیا ہے اور کچھ لاشیں ہیں کچھ قبریں نہیں بنی ہوئی ہیں تعلیموں نے اپنے مشتحد نجیس کو تو دفن کر دیا زہرا کے لال کو رسول کے نواسے کو بے گورو کفن کربلا کے میدان میں پڑا چھوڑ گئے جب وہ آئی عورتیں اور آنے کے بعد دیکھا کہ بے گورو کفن لاشے پڑے ہیں اب وہ مرنے سے جا کے کہا اور فرزند رسول نے آپ سے عہد کیا تھا چلو دیکھو انہی کے تو لاشے نہ ہو اب جو آئے آنے کے بعد چاروں طرف گھوم رہے یہ جوان یہی دکھانا چاہتے ہیں کہ وہ آئے کیسے دفن کرے اس لیے کہ ہم تو دیکھا تھا کہ سر موجود تھے دوسرے امامے بھی تھے جسم پہ لباس بھی تھے لیکن اب جو آئے ہیں نہ چل جسم پہ سر سر ہے نہ جسم پہ لباس ہے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے جنہیں گھوڑوں کی ٹانگوں سے تعمال کر دیا گیا تھا پڑے ہیں سمجھ میں نہ آیا کون سا کس کا لاشا ہے ہمارے ایمان نے جس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں تھی پیروں میں گولیاں تھی جو بابا کو روتا ہوا گیا تھا بابا جس کا جواب بیٹا ہوتا ہے اس کا لاشا بے گورا کا من نہیں رہتا لیکن آئے یہ کیا کرے جواب جسے غش میں غشا رہے تھے اب ہتھکڑیاں بھیڑیوں میں لوہے میں جکڑ دیا گیا وہ بھائی جاد امامات پہنچے انہوں نے جب گھوڑا کھاتے وہ جگہ وہ چھپنا چاہتے تھے کہ کوئی ظالم فوج کا سپاہی نہ ہو لیکن جب امام پاس آئے آئے میرے بابا کے چاہنے والوں آؤ میں بتاتا ہوں کیسے دفن کریں گے ظالموں نے اب ان لاشوں کو کس طرح سے پروان کیا تھا امام کے چاہنے والے اور سب لاشوں کو تو اٹھا لیا گیا زوجہ بھی موجود تھی جنہوں کے ذریعے سے پسر ساتھ نے انہیں کھانا پانی بعد عشاء میں غریبہ نے پہنچایا تھا وہ جب بیوی اپنے آنکھ بھی اس عور کا لاشا جسے امام نے آزاد کہا ہے اے عور دنیا میں بھی آزاد مرنے کے بعد بھی آزاد
قائدوں نے کیسے دیکھا ہوگا مولا علی کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے
جناب زینب نے معلوم کیا بابا رونے کا سبب کافی تھی آج تیرے بال ذرا سی نجات دے مجھے دکھائی مجھے وہ منظر یاد آ گیا کربلا کے میدان میں تیری چادر ساری چھین لے کمل چادر کو پکڑ کے کہے گی ابا علی کی بیٹی کی چادر سے نہیں ہے ابا تلاشا دریا میں دو جگہ اسی کے نال آن محمد جنہیں جناب زینب نے اپنے بیٹے علی اکبر کو جس طرح سے بیٹوں کی طرح پالا تھا بیچ میں بٹھایا آن محمد نے ایک طرف سے عبداللہ اور دوسری طرف سے زینب صاحبیا یہ آن محمد کے لاشے کس طرح سے جناب امام زین العابدین نے اپنے خوبیزاد بھائیوں کے لاشوں کو دفن کرایا ہے کس طرح سے جناب آن محمد کے لاشوں کو دفن کرایا ہے آپ نے مجلسوں میں سنا ہے نا کہ جس وقت لاشیں آئے تھے تو جناب زینب کو بلایا گیا تھا زینب کہاں ہے بنزا سے کہا بنزا نے آگے کہا شہزادی آپ کے لال آ گئے جب ملاقات نہ کرو گی زینب اٹھی جا کے دیکھا دونوں بیٹوں کو لاشیں رکھے ہوئے بیچ میں مسلح بچھایا مسلح بچھا کے لاشوں کو دونوں کے درمیان دونوں کا نماز پڑھی ارے بیٹے کا اور محمد چھوٹے تھے اور بڑے تھے اور ان کا ہاتھ اٹھایا محمد کے سینے پہ رکھا میرے نام تو بڑا بیٹا ہے تو بڑا بھائی ہے دیکھ رات کو سوتے وقت تیرا بھائی چوک جایا کرتا تھا اب اس کی حفاظت تیرے سپرد ہے عزاداروں میری ماں بہنیں جن کے نام سے ہاتھوں پہ میٹیا لگاتی ہے شفقت الہی سے کہتی ہے فروع کی نشانی امام حسن کی نشانی جناب امام حسین نے امام حسن کی نشانی کو اسی لیے اجازت دی تھی یہ تو میرا بھتیجا کی نشانی ہے یہ تو میرا بھتیجا کی نشانی ہے تاریخ نے لکھا ہے کہ جس نے سوال کیا تھا کہ امام نے رسول اللہ کے امامے کے ساتھ ان کے دونوں بازوں کو آگے کو ڈال دیا تھا کیسا لگے عرب کا مشہور رواج تھا یتیم کی پہچان ہوا کرتی تھی کرے بات کھلاؤ تک تسمہ وہ یہ نہ سمجھے ارے یہ کسی بہادر پہلوان نے اپنے لال کو بھیجا یہ سمجھے ایک یتیم آ رہا ہے رسول کا نوازا سید شباب اہل جنت کا بیٹا جو پہنچا لیکن یہ سب جنگ کرنے کے بعد اشیاء نے چاروں طرف سے گھیرا جناب قاسم گھوڑے سے گرے تھے تو آواز دی تھی اما ظالموں نے گھیر لیا گھوڑوں کی ٹانگوں سے میرا جسم چٹکڑے ٹکڑے ہو گیا امام حسن جناب ابا گھوڑوں کو دوڑا تو اب جو پہنچے امام بیٹھ گئے اے بھتیجے میں تجھے تیری مدد نہ کر سکا میں نہ پہنچ سکا زندگی میں تجھے پامال کر دیا اے میرے نام بابا سے شکایت کرتا چچا نے مدد کی لاشے کو پیسے اٹھایا تاریخ میں یہی سنتے ابا کے ابا کو اتارا بچھایا یا بیٹا ارے ٹکڑے اگر ایسے اللہ کی جاؤ گے تو اس لیے نہ بیٹا تھا
لاش جناب قاسم کے لاشوں کے ٹکڑے گرتے ہوئے نظر ایک لاش سلامت اس کی ماں کو دکھا سکوں اور لانے کے بعد ام مریم ماں کو جب بلایا گیا ماں نے دیکھا آئے میرے لال کو کوئی سا جس سلامت نہ تھا جس کا ماں دیکھ کے روٹی نہ I'm
جناب شہزاد علی اکبر جناب شہزاد علی اکبر 18 بنی ہاشمی اور اس میں بھی قمر بنی ہاشمی اور اس میں بھی ہم شکل پیغمبر ارے اس ماں کے دل سے پوچھو اس نے ساری عمر اپنے علی اکبر کو اے میرے بابا جس کا دانت پیدا ہوتا ہے
سکھا سے اٹھتا ہے آئے میں اٹھا رہا ہوں تو لاشوں کے ٹکڑوں کو ارے پہلے ہاتھوں کو اٹھایا جسم کے سینے کو جب اٹھایا تو ہمارے والے امام نے سلام دے جائے اے میرے جان میرا عزت پہ سلام جس کے سینے کی پسلیوں کو قبر کی ہڈیوں سے ملا دیا گیا سوروں کی ٹانکوں سے قبر کی اس پسلیاں سینے کی پسلیاں قبر سے ملا دی گئی ان کو سب پیر دیا سارے چھوڑ دیا امام کا لاشا امام کا لاشا اٹھا گیا کہا کہ دیکھو امام کا لاشا امام اٹھا رہا دونوں ہاتھوں کو چٹائی کے نیچے آپ نے ڈالا اور ہاتھوں کو اٹھایا ہائے اس کے ہاتھوں میں کیا ہو پہلے میں دیا گلے میں خاندان توڑ دو ساری عمر رونے والا بولا لاشے کو اٹھا کے ہم سے چلا جاتا قبر کے قریب جیسے پہنچے دیکھا رسول اللہ سلام علی ابن مرتضیٰ سے حسن مشتبہ بھائی دیے ارے لاؤ میرے نام کو آہستہ دینا اس کا جوڑ جوڑ میں لوگوں میں وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ رِزْقُ كَثِيرٌ
وتسليما لأمره پڑھتے ہوئے ماں کے قریب آئے تھے نا تو ماں کو 18 شب وقت کا امام ہے جو رکھے گا سزا دوں گی اور پیچھے پیچھے ماں چلی اب جو چلی اس نے غیبت پہ گئے کارباب اپنے لال کو آخری پیار کر لو آخری ودا کر لو ارے ماں نے اپنے لال کو سینے سے لگایا ہوگا پیار میں آنسو تو کھا گئی اس لیے کہ خوش ہو گئے ہوں گے ساری ماں روتے روتے کس طرح سے گزری I'm not going to be able to do that.
اپنے بھائی کے لیے ایک چھوٹی سی چٹائی لی اور چٹائی لینے کے بعد سالکوں نے اس چھ مہینے کے بچے کو بھی بڑا کتابوں سے آمان بن گیا ان کے بھی ٹکڑے کو اٹھاتے جاتے تھے روتے جاتے تھے ہائے میری امبا اپنے لال ساری عمر کرے گا اس لیے کہ میری ماں کے تحریر ایک بیٹی ایک بیٹا بیٹا علی اسکار اور بیٹی سکینہ ہائے جس کے دونوں جدا ہو گئے رباب نے یہی کہا تھا شام سے جب یہ آ کے چلی گئی تو رباب نے کہا جناب زینب رباب چلو مدینے چلو شہزادی جاؤ مدینہ تمہیں مبارک میں تو تین نشانیاں لے کر آئی میرا سرتاج موجود تھا میرا سہاگ مل گیا میری گود آباد تھی میرا بیٹا کی اثر کربلا میں میرا میری بیٹی سکینہ زندہ شاد میں اپنی بیٹی کے نگہ بان میں بیٹی کی قبر پہ مجاہر بنوں گی یہ جناب علی اصغر کو دیکھے جناب امام زین العابدین قبر میں اترے بابا کے سینے پہ رکھنے کے بعد میت کو خشک آ گئے اب جب قبر کو بند کرنے کا وقت آیا تو اب علی اصغر کے جوانوں نے کہا مولا یہ تینوں کی میتیں کس کس کی ہیں کہا کہ ہاں میرے بابا نے تمہیں بتا دیا تھا نا کہ میں ان کی قبر کا نشان بتانا تو دیکھو میں نے اپنے بابا کو لٹایا ہے دفن کیا ہے اس کے بعد وہ باتوں میں میرا علی بھیا علی اکبر یہ سینے میں میرا بھیا علی کس طرح سے بابا سے رخصت ہے بابا علی اصغر تمہارے سینے پہ سوئے گا سکینہ ہمارے ساتھ زندہ نشاں پہ جلتے ہوئے سوئے گی اور وہی تھا اس کی قبر انہ لدہ ہی وانہ رزق بقضائے و تسلیم مولا سلامت رکھے آپ کے لیے حاجات پورا حضرت حجت کے زہر میں تاجی فرمائے یادگار حسینی کے بھی بیچ میں تشریف لے آئے ماتا ہوا لہو لہو جا پہنچ کسی دریا ہو دریا کے کنارے کہنے لگی آپ مت سوچنا میں آئی ہوں پھر مانگنے پانی اے امم میری ختم ہوئی تشنہ دہانی مجھ کو کہاں سینے
السلام عليك يا صاحب الدمعه الساكبه السلام عليك يا صاحب المصيبه الكاسبه لقد اتبع كتاب الله فيك مهجورا ورسول الله فيك موتورا السلام عليكم جميع شهداء ارض كربلاء ورحمه الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس الشبور السلام عليك يا نجم النقود السلام عليك ايها المسكون بالرسول السلطان العرب والعجم يا علي ابن موسى الرضا الراضي بالفضل والقضاء ورحمه الله وبركاته السلام عليك يا مولانا يا صاحب النصر والزمان الامان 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 السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا تفسير القرآن السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا كعبة الإيمان السلام عليك يا سفينة النجاة السلام عليك يا سبب النجاة السلام عليك يا عيد الحياة السلام عليك يا إمام زماننا هذا أجل الله تعالى فرجك وسعد الله تعالى مخرجك وجعلنا من أنصارك وأوانك ورحمة الله وبركاته